سارے بول رہا اللہ اللہ پیر سید مہر نے شاہ رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا آپ کی کلام پیش کرنے ہوتے جا رہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کلام جا رہا فرماتے ہیں کہ آپ مدینہ منورہ کی حاضر قبر سے چلے اور وادی حمرا میں آپ نے سلام رکھا ایک جگہ ہے وادی کا نام کیا تھا حمرا وادی وہاں آپ نے سلام کروایا اور آپ نے اثر یا عشاء اثر یا عشاء کی سنت غیر موقع چھوڑ دی اور آپ آرام سے لے لیا جیسے ہی آپ سوئے سرکار دوارا کی غلط ہوئی سبحان اللہ آپا نے اپنے بیٹے کی فرمایا اے میرے بیٹے آج میری سنتیں چھوڑ دی یہاں تو غلط لوگ چھوڑ دیتے تھے اس سفر میں تو عشاء یا عصر کی عشاء کی جو سنتیں محققہ ہیں ظہر کی سنتیں محققہ جو ہیں وہ غیر موقع رکھتی ہیں اور انہوں نے تو غیر موقع چھوڑی تھی تو حضور نے زیادہ دیتے تھے اور میں میرے بیٹے آج میری سنتیں چھوڑ دی اللہ اسی کیفیت میں جب حضور کی زیادہ اب آپ کی زیادہ جب ہو گئی یہ وہ سنت تھوڑی ہے یہ وہ جام تھوڑی گئی تو اکیلے تو کیا دل جائے گا یہ دیدار کا کام تو ایسا ہے کہ جب پیو پیاس بڑھے گی شربت تیز نے اور آگ لگا دی تپشیل کو بڑھایا ہے بجھانے دیا اب کہاں جائے گا نقشہ تھوڑا دل کے میرے دل میں رکھا ہے اسے دل میں گمانا دیا اسی کہتے ہیں اور اس واقعی کو یاد رکھے گا وادی ہمرا نے واقعی کی حضور یہ واقعی ہمرا واقعی کی حضور اس واقع کو یاد رکھے گا اور اس کلام کو سنی تھی میرے ساتھ مل کے پڑھی سبحان اللہ حضور کے مبارک خوبصورت پتلی پتلی گلے اس کی پتیوں والے ہونٹ وہ دور میں لگے ان کو موتی جسے دانت موتی کیا ہے میرے حضور کے دانتوں کے مبارک کیا فرماتے ہیں کہ آثار کرتی تو جو ابرو بڑھتا تھی وہ قوم کی طرح اور میری بھی تھی اللہ اکبر
اب جلوہ کا پہلے دکھایا اس جلوے میں گم ہے, کہتے ہیں مکھ چند بدر شانی ہے, مت چمکے ناک بڑھانی ہے, کاجی زلف تیرہ مطلب پستانی ہے, جب مخمور رکھی ہے مد بھر گئی. کہتے ہیں کہ جو اپنی مثال اور
کہ پردے اٹھے اور جانے کائنات سے اپنے بیٹے پیر لہری کو جو جلوہ دکھایا کون سا جلوہ تھا؟ وہ کیسا جس جلوے کو دیکھ کر پیر لہری شاہ صاحب جیسے شخصیت کہہ رہے ہیں میرے ساتھ کا استعمال ہو رہی ہے جب ماں باپ کو جلوہ دیکھا جلوہ میں نے بھی دیکھا لیکن اب وہ جلوہ دیکھا وہ جلوہ ہے تو کیا ہے کہتے ہیں سبحان اللہ ماہ مزدہ سبحان اللہ